الحمد لله الذي أبدى عن نظام الوجود واخترى ماهيات الأشياء بمقتضى الجود وانشأ بقدرته أنواع الجواهر الأقلية وأفاز برحمته محركات الأجرام الفلكية والصلاة والسلام على ذوات الأنفس القدسية المنزهة عن الكدورات الإنسية خصوصا على سيدنا محمد صاحب الآية والمعجزات وعلى آله أصحابه التابعين للهجج والبينات أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كن فيكون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا بلند آواز سے حضور کی ذات ببرکت پہ صلاۃ والسلام کا نذرانہ پیش کیجیے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ ذکر تیڈے یار دا مولا کریندا رہ ویاں تو بھی راضی میں بھی اپنا ہاں ٹھریندا رہ ویاں تیڈا میڈا ہک جو ہے محبوب تا ول این کروں عرش تے تو نہ گنے میں اچ چبیندا رہ ویاں میرے نہایت ہی واجب الاحترام وارثین ممبر و محراب یعنی معزز علماء اور صاحبان فکر و دانش یعنی معزز و محترم سامعین حاضرین ناظرین اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے پیارے غلاموں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی ملک اسفن یار آوان بھائی شہر یار آوان صاحب کی دعوت پہ آپ اور میں حضور رحمت دو عالم شفیع مجرمہ انیس الغریبین سید العالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مقدس سننے کے لیے حاضر ہیں. دعا ہے اللہ تعالی ہمارا آنا بیٹھنا سننا اور سنانا اپنی بارگاہ عالم پناہ میں منظور و مقبول فرمائیں. قرآن مجید فرقان حمید کے جو الفاظ میں نے خطبہ میں تلاوت کیے اللہ تعالیٰ نے اس مقام پہ اپنی کمال قدرت کا اظہار کیا کہ جب میں نے ارادہ کیا کائنات کو بنانے کا کائنات کے اس بڑے نظام میں میں نے زمین بھی بنا دی زمان بھی بنا دیے مکی بھی بن گئے مقام بھی بن گئے لامکاں عرش لوک قلم اور کرسی سمیت 18,000 عالمین تا تسرا کی پستی سے لے کے عرش علا کی بلندی تک رہنے والی تمام مخلوقات کو بنا دیا اور وقت کتنا لگایا قول لہو کن بس حکم دیا ہو جا فیکون تو سب ہو گیا حکم دیا بن جا تو سب بن گیا کن فیکون. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے بڑے نظام کائنات کو آخر بنایا کیوں؟ دیکھیں نا مستری ایک اگر میز بناتا ہے تو اس کے بنانے کا بھی سبب ہوتا ہے کہ اس پہ لوگ کھانا رکھ کے کھائیں گے. ایک صوفہ یا چیئر اگر مستری بناتا ہے تو اس کے بنانے کا بھی سبب ہوتا ہے کہ اس پہ لوگ بیٹھیں گے. اب یہ چھوٹی چھوٹی تخلیقات جو کی جاتی ہیں ان کا تو سبب ہوتا ہے. اتنی بڑی تخلیق
سمندر، تمام آبی مخلوقات، پھر زمین، پھر تمام دنیاوی مخلوقات، پھر جناب من زمین کے اوپر بلند و بالا پہاڑ، پھر سرسبزیاں، پھر رانائیاں، پھر حسن، پھر جلوے، یہ سب کچھ بنا دیا آخر کیوں؟ تاریخ دمشق میں علامہ امام ابن عساکر اور امام قاضی ابو نعیم دلائل النبوہ میں لکھتے ہیں کہ اس پوری کائنات کی سبب کا تخلیق جو ہے وہ جبریل امین نے بارگاہ مصطفیٰ میں آ کے بتایا ہے. جبریل حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، کملی والے رب کائنات نے بھیجا ہے، اور رب فرماتے ہیں لقد خلقت الدنیا واہلھا لعرفہم، کملی والے میں نے تو دنیا اور دنیا والوں کو صرف اس لیے بنایا ہے کہ تجھے پہچان لے. میرے کریم محبوب، کائنات کے بنانے کا سبب، کائنات کے بنانے کا باعث جو ہے وہ آپ کی پہچان ہے. لعرفہم، محبوب آپ کو پہچان لے. اور بھائیو یہ علم ہونا چاہیے کہ حضور کی حقیقت تو وہ ہے جس پہ علماء متفق ہیں کہ جبریل امین بھی حقیقت محمدیہ سے واقف نہیں ہے. تو حضور کی حقیقت کو پہچان نہیں سکتا. پھر رب کائنات نے یہ اتنی بڑی کائنات کس چیز کی پہچان کے لیے بنا ڈالی؟ فرمایا کرامت کا و منزلت کا عندی لولا کلما خلقت الدنیا، کملی والے میری تو یہ چاہت ہے کہ یہ دنیا والے میری بارگاہ میں جو تیری شان و منزل ہے بس اسی کو پہچان جائے. لولا کلما خلقت الدنیا، اور اگر میری یہ چوائس نہ ہوتی تو میں تو دنیا بناتا ہی کوئی نہ، میں تو کائنات بناتا ہی کوئی نہ، زمانے والوں کو پیدا ہی کوئی نہ کرتا، کائنات میں چونو چنا کوئی نہ ہوتا، چنینو چنا کوئی نہ ہوتا. وہ کسی شاعر نے بھی کہا ہے نا کہ بنے جو دو جہاں تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، چنینو چنا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. تو کائنات کے بننے کا جو سبب ہے، باعث سے تخلیق و تکوین عالم جو ہے، وہ رسول عربی امام الانبیاء علیہ السلام کی پہچان ہے. رب کعبہ کہتے ہیں کہ اگر حضور کی پہچان کروانا مقصد نہ ہوتا، لولا کلما خلقت الدنیا، پھر میں دنیا کو بناتا ہی کوئی نہ. اب سمجھنے والی بات، بڑی قابل غور بات، یہ ایک مقام نہیں ہے جہاں رب نے کہا ہو کہ حضور نہ ہوتے تو میں دنیا نہ بناتا. یہ تو سینکڑوں مقامات احادیث قدسیہ میں ایسے مرقوم ہیں. کبھی فرمایا لولا کلما خلقت الدنیا، کبھی فرمایا لولا کلما خلقت الکونین، کبھی فرمایا لولا کلما خلقت الافلاک، کبھی فرمایا لولا کلما خلقت الجن والانس ولا آدم وللملائکہ، اور کبھی فرمایا لولا کلما خلقت لولا کلما اظہرت الربوبیہ. اے کملی والے، اگر تجھے پیدا نہ کرتا، دنیا کو پیدا نہ کرتا، پھر کونین کو بھی نہ بناتا، پھر میں افلاک کو بھی پیدا نہ کرتا. کملی والے، اگر تو نہ ہوتا، پھر جن بھی نہ ہوتے، انسان بھی نہ ہوتے، فرشتے بھی نہ ہوتے، آدم بھی نہ ہوتے. محبوب، اگر تو نہ ہوتا، پھر میں رب اپنا رب ہونا ظاہر ہی کوئی نہ کرتا. سبحان اللہ! نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، نعرہ سلطانیہ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو کائنات کے بننے کا جو سبب ہے، وہ ان تمام احادیث قدسیہ کی روشنی میں ثابت ہوا کہ وہ سبب ذات مصطفیٰ ہے. کائنات کی تکوین اور تخلیق کا باعث وہ حسنین کے نانا سیدہ فاطمہ زہرا کے بابا کا وجود مقدس ہے. اب بات بڑی قابل غور ہے. اب بنایا اس لیے کہ حضور کو پہچان جائیں، اور پھر وہ پہچان کروائی کیسے؟ امام جلال الدین السیوطی الخصائص الکبریٰ میں لکھتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے عرش علا کو تخلیق کیا نا،
تو وہ زمانہ تھا جب کائنات میں اور کچھ بھی نہیں تھا، اگر تھا تو رب کائنات کا جلال تھا، رب کی شان قہاری و جباری تھی، جس کو دیکھ کے اللہ کے روب کی وجہ سے عرش کانپنے لگا۔ جب عرش کانپنے لگا نا تو اب عرش کو تسلی کس طرح دی گئی؟ امام سیوطی لکھتے ہیں قاتب علیہ اسم حبیبی محمد، رب کائنات نے عرش پہ ہمارے حبیب محمد عربی امام الانبیاء علیہ السلام کا نام نامی لکھ دیا۔ جب حضور کا نام عرش پہ آیا عرش نے کانپنا چھوڑ دیا۔ اب قابل توجہ ہے، اب صاحبان علم بیٹھے ہیں، سوچئے بھلا اللہ کے روب میں کوئی کمی آئی؟ رب کی شان قہاری اور جباری میں کوئی کمی آئی؟ پھر عرش نے کانپنا کیوں چھوڑ دیا؟ امام سیوطی لکھتے ہیں کہ ایک طرف تو رب کعبہ کا جلال و قہار و جبار تھا، تو دوسری طرف جب اس پہ نام محمد آیا تو عرش کو تسلی ہو گئی کہ اگر ادھر جلال ہے تو ادھر وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کی شان رحمت بھی تو ہے نا۔ حضور کی شان رحمت نے عرش کو ایسی تسلی دی کہ اس نے کانپنا چھوڑ دیا۔ پتا چلا عرش بھی جانتا تھا، کائنات بنی حضور کی پہچان کے لیے ہے نا، تو عرش بھی جانتا تھا کہ جو نام آج مجھ پہ آیا ہے یہ عام نہیں، یہ اللہ کے محبوب اور رحمت للعالمین کا نام ہے۔ پھر وہی پہچان چلتی گئی، بابا جی آدم نے جب اللہ سے معافی مانگی اللہم انی اسألک بحق محمد، مولا معاف کر کملی والے کریم کے نام مقدس کے صدقہ سے معاف کر، تو اللہ نے کہا آدم معافی تو تجھے ہو گئی پر ایک بات تو بتا دے، تجھے یہ پتا کیسے چلا کہ یہ نام عام نہیں میرے محبوب کا نام ہے؟ تو حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام نے عرض کیا مالک جب میں نے آنکھ کھولی عرش علا کے پائے پہ لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو مجھے یقین ہو گیا کہ جو نام یہاں رب کے نام سے جڑا ہے یہ عام نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کے محبوب کا نام ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عرش کی اصل تحریر تھی کیا، عرش کی اصل تحریر امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں کہ جب حضور معراج پہ گئے نا اور واپس آئے تو صحابہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، کملی والے ہم نے سنا ہے عرش پہ تیرا نام لکھا ہے۔ حضور نے کہا لکھا ہے، محبوب ہم چاہتے ہیں کہ جو عرش کی اصل عبارت ہے وہ زبان مصطفیٰ سے سن لیں۔ حضور نے فرمایا میرے غلاموں عرش پہ دو سطریں لکھی ہیں۔ کتنی؟ دو سطریں لکھی ہیں، جو پہلی سطر ہے اس میں لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وخاتم النبیین، اور جو دوسری سطر ہے اس میں لکھا ہے ابو بکر الصدیق و عمر الفاروق و عثمان ذی النورین و ایدتہ بعلی۔ پہلی سطر میں خدا کی معبودیت کا ذکر ہے، رسول عربی کی رسالت کا ذکر ہے، حضور کی خاتم النبیینی کا ذکر ہے، اور دوسری سطر میں حضور کے خلفائے راشدین کا ذکر ہے، اور ترتیب بھی ایسی کمال کہ پہلا نمبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، پھر نام ہے حضرت فاروق اعظم پاک کا، پھر نام ہے حضرت عثمان ذی النورین پاک کا، اور اس کے بعد نام ہے میرے پیر شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم پاک کا۔ اب اس سے بھی قابل غور بات عرض کر دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے بنایا قلم کو، کس کو بنایا؟ قلم کو۔ اب قلم یہ نہیں ہے جو ہم قط دے کے بنا لیتے ہیں،
یہ نڑ کی یا لکڑی کی بنی ہوئی کلم نہیں، وہ کلم اصل میں رب کا نوری فرشتہ ہے، اللہ کا ایک فرشتہ ہے جس کا نام ہے کلم، جس نے سب سے پہلے لکھا، اب پھر یہ ریت پڑ گئی جو چیز لکھتی ہے اسے ہم کلم کہہ لیتے ہیں۔ تو وہ جو لوح اور قلم جب پیدا ہوئے نا، تو رب نے اس فرشتے یعنی قلم کو حکم دیا، اکتب القلم، اے قلم لکھ، اے قلم۔ قلم نے پوچھا ما اکتب، مولا کیا لکھوں، مالک کیا لکھوں؟ اللہ نے فرمایا کاتب مقادیر الخلائق، کائنات کی تقدیریں لکھ، کائنات کی، کائنات کی تمام احادیث کی ذخیرہ کی کتابیں گواہ ہیں کہ پھر قلم کو پوچھنے کی جرت نہیں ہوئی کہ مولا کس کی تقدیر میں کیا لکھوں، بس کیا کیا قلم نے، کاتب ما کان وما یقون، جو ہو گیا تھا قلم نے وہ بھی لکھ دیا، جو قیامت تک ہونے والا تھا قلم نے وہ بھی لکھ دیا۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ قلم کے پاس اتنا علم کہاں سے آیا کہ جو ہو گیا قلم نے وہ بھی لکھ دیا، جو قیامت تک ہونے والا ہے قلم نے وہ بھی، اتنا علم قلم کے پاس کہاں سے آیا ہے؟ تو امام ملا معین کاشفی رحمت اللہ علیہ معارج النبوہ شریف کی پہلی جلد میں لکھتے ہیں کہ جب قلم کو حکم ہوا لکھ اور قلم کو دوبارہ سوال کی جرت نہ ہوئی تو قلم نے کیا کیا، سب سے پہلے بارگاہ مصطفیٰ میں سلام لکھا، اور جب حضور کی بارگاہ میں سلام لکھا تو حضور ہے شہر علم، شہر علم کی بارگاہ میں سلام لکھنا تھا تو کیا ہوا، رب نے علم کے دروازے کھول دیے، پھر جو ہو گیا تھا قلم نے وہ بھی لکھ دیا، جو قیامت تک ہونے والا تھا قلم نے وہ بھی لکھ دیا۔ حضور کی بارگاہ میں سلام لکھنے کا یہ اجر ملا کہ رب نے اتنا علم دے دیا قلم کو کہ جو ہو گیا وہ بھی لکھ دیا، جو قیامت تک ہونے والا تھا وہ بھی لکھ دیا۔ اب اگر غور کریں تو میں پہلے بتا گیا ہوں کہ زمین نہ ہوتی، زمان نہ ہوتے، مکین نہ ہوتے، مکان نہ ہوتے، فرشتے نہ ہوتے، لور قلم بھی نہ ہوتے اگر کملی والے نہ ہوتے تو۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، نعرہ سلطانیہ۔ اب اگر قلم ہے، اگر قلم کو وجود ملا، اگر قلم عدم سے وجود کی طرف آئی تو یہ صدقہ ہے وجود مصطفیٰ کا، یہ خیرات ہے وجود مصطفیٰ کریم کی۔ اب قلم کا ہونا یعنی قلم کا وجود بسبب وجود مصطفیٰ ہے، اور قلم کا علم بسبب سلام مصطفیٰ ہے۔ اگر قلم حضور کی بارگاہ میں سلام پیش نہ کرتی، یہ علم قلم کے پاس نہ ہوتا۔ قلم کا علم بسبب سلام مصطفیٰ، وجود بسبب وجود مصطفیٰ، تو ماننا پڑے گا نا کہ جب قلم کے پاس اتنا علم ہے کہ جو ہو گیا اس نے وہ بھی لکھ دیا، جو قیامت تک ہونے والا ہے اس نے وہ بھی لکھ دیا، یہ شان ہے خدمتگاروں کا، سردار کا علم کیا ہوگا؟ اگر قلم کو رب کائنات نے اتنا علم دیا ہے تو جس کے صدقے سے قلم کو اتنا علم ملا، پھر اس کملی والے نبی مختار، امام الانبیاء، سید العرب والعجم، شفیع مجرمہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذاتی علم مقدس کا عالم کیا ہوگا؟ میری گفتگو سمجھ آئی؟ اب بات وہ جو میں کر رہا تھا کہ قلم کا حضور کی بارگاہ میں سلام لکھنا، یہ بات ثابت کرتا ہے کہ ابھی حضور آئے نہیں پر عرش بھی حضور کو پہچانتا تھا، تبھی وہ کانپنا بند ہوا،
آدم بھی حضور کو پہچانتے تھے تبھی حضور کے نام سے شفاعت طلب کی، اور قلم بھی حضور کو پہچانتی تھی تبھی حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کیا، اور کائنات بنی اسی لیے لاہور فہم کملی والے تیری پہچان ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ بڑی اہمیت کی حامل گفتگو عرض کر رہا ہوں، اب اسی گفتگو کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے ہیں۔ اللہ تعالی نے کمال حکمت سے حضور کی ہر زمانے میں پہچان کرائی۔ جب حضرت سیدنا آدم علیہ نبینا علیہ السلام کا انتقال ہوا نا، ویسے تو ہر نبی کو حکم تھا، میرے پیر اسد اللہ الغالب امام المشارق والمغارب سیدنا و مولانا و مرشدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم، آپ کی روایت ہے رسول عربی سے، آپ نے یہ حدیث پاک نقل کی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ نے جتنے نبی بنائے سب نبیوں سے وعدہ لیا، یہ بات قرآن میں بھی ہے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، سب نبیوں سے وعدہ لیا کہ جس نبی کے زمانے میں میرا محبوب آ جائے، جس کو میں علم حکمت سے نوازوں، جس کو میں کتاب دوں، وہ کتاب جو تمہاری کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہو، پھر جب وہ آ جائے نبوت چھوڑ دیجئے گا، رسالت چھوڑ دیجئے گا، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ بِهِ، میرے محبوب پہ ایمان بھی لانا ہے، میرے محبوب کی مدد بھی کرنی ہے۔ تو حضرت مولا علی فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ یہ جو وعدہ لیا گیا تھا نا، اس وقت یہ بھی وعدہ انبیاء سے لیا گیا تھا کہ اگر آپ کے زمانے میں حضور آئیں حضور پہ ایمان لانا ہے، اور اگر آپ کے زمانے میں حضور نہ آئے تو اپنی امت کو حضور کی آمد کی خبر دینی ہے۔ کائنات بنی اسی لیے ہے کہ حضور کی پہچان ہو جائے، اسی لیے تو عیسیٰ ابن مریم نے بنی اسرائیل کو کچھا کر کے فرمایا تھا نا، وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَد، میں تمہیں کچھ خبری دیتا ہوں کہ میرے بعد وہ نبی آنے والا ہے جس کا نام احمد ہے۔ تو حضرت بابا جی آدم کی وفات کی بات کر رہا تھا اور سمت بات نہ نکل جائے، جب بابا جی آدم کی وفات ہوئی نا تو آپ کی قبر مقدس بنی سندیپ میں۔ امام ملا معین کاشفی لکھتے ہیں کہ قبر آدم کے سرحانے ایک پودا اگا، کسی نے اگایا نہیں، خود اگا، اب وہ اگا اور اس نے اٹھائے پھول، اور ہر پھول کی پتی پہ نام محمد تھا، وہ جو پھول تھے نا ہر پتی پہ۔ وہ جو پھول تھے ہر پتی پہ میرے آقا کا نام مقدس تھا۔ تو اس زمانے میں یعنی حضرت شیش کے زمانے میں، حضرت نوح کے زمانے میں، اگر کوئی ہو جاتا بیمار اور اسے حاذق حکیم کہتے کہ تیرا بھائی کوئی علاج نہیں ہے، تو وہ کیا کرتا، سندیپ چلے جاتا، وہاں جا کے اس قبر مقدس کے سرحانے اس پھول کی ایک پتی کو لیتا جس پہ میرے آقا کریم کا نام تھا، اسے گھوٹتا، پی لیتا، رب اسے شفا عطا فرما دیتے تھے۔ بے علاج مریض حضور کے نام کی برکت سے شفا یاب ہو جاتے تھے۔ اب میرا ایک سوال ہے کہ شفا دینے والی اصل ذات کون ہے؟ آپ کو یقین ہے نا اس پہ؟ جب اللہ نے ہی شفا دینی تھی تو ڈائریکٹ دے دیتے، جس مریض کو دینی تھی دے دیتے، حضور کا نام گٹوا کے پلا کے شفا کیوں دی؟ لاؤ رفاہم کملی والے، میرا تو کائنات بنانے کا سبب بھی یہ ہے کہ تیری پہچان ہو جائے۔ ابھی حضور آئے نہیں لیکن لوگ حضور کا نام گھوٹ گھوٹ کے پیتے ہیں تو شفا ملتی ہے۔ اب اس سے آگے کی ایک بات کر دوں، کائنات میں ایک ایسا بادشاہ گزرا ہے جس کی شان یہ تھی کہ وہ صرف انسانوں کا بادشاہ نہیں تھا، وہ جنوں کا بھی بادشاہ تھا۔ کائنات کا ایک ایسا بادشاہ جو جنات کا بھی، جس کا تخت ہوا لے کے چلتی تھی،
اور جس کی بارگاہ میں جاسوسی آ کے ہد ہد کیا کرتے تھے کہ حضور ملکہ بلقیس آ رہی ہے، مطلب اس بادشاہ کا نام کیا تھا؟ حضرت سلمان علی نبینا علیہ السلام۔ میں تو عموماً کہتا ہوتا ہوں کہ کائنات کے اگر بادشاہوں کی بات کروں تو ایک ہی ہے، باقی سب بادشاہ انسانوں کے بادشاہ رہے، ایک بادشاہ حضرت سلمان ہے جو انسانوں تک محدود نہیں، جنات کے بھی بادشاہ تھے، چرند کے بھی بادشاہ تھے، پرند کے بھی بادشاہ تھے۔ اور اگر میں اولیاء کی بات کروں، کائنات کے ولیوں کی بات کروں، تو کائنات کے تمام اولیاء محدود ہیں، ان کا جو ذکر کرتے ہیں، ان کے مریدین و متقدین و متوسلین کرتے ہیں، سلسلہ ولایت میں واحد استی میرے حضور سلطان باہو ہیں، جن کی آستان مقدس پہ چلے جاؤ صرف مریدین ذکر کرتے نظر نہیں آئیں گے، پرندے بھی وہاں باہو باہو کے نعرے لگاتے نظر آئیں گے۔ سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے تحقیق، نعرے حیدری، نعرے سلطانیہ۔ تو حضرت سلمان علیہ السلام اتنے بڑے بادشاہ تھے، اب ان کی بادشاہی کا زمانہ، چونکہ بادشاہی ہو گئی لمبی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے احکامات کی پہچان کے لیے، چونکہ جنات بڑے شریر ہوتے ہیں نا، اس میں رد و بدل کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی پہچان کے لیے حضرت سلیمان کی طرف جنت سے ایک انگوٹھی بھیجی جو مہر سلیمانی تھی۔ اب میں دنیا کی پہلی مہر کی بات کر رہا ہوں، آج تو ہم مہروں کے چکر میں پڑ گئے نا، کبھی 17 سکیل کے افسر کی مہر، کبھی نمبردار کی مہر، کبھی وہاں سے اٹیسٹ کراؤ، کبھی یہاں سے اٹیسٹ کراؤ۔ حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی طرف اللہ نے جو مہر سلیمانی نازل کی، بادشاہت سلیمان علیہ السلام، حکومت تھی سلیمان علیہ السلام کی، حکم چلتا تھا سلیمان علیہ السلام کا، مگر جو مور لگتی تھی اس پہ نام تھا میرے محمد کریم کا۔ مور تھی حضور کے نام کی، یہ بات سمجھ آئی؟ کیوں لاہور فارم کملی والے؟ اس لیے کہ تیری پہچان ہو جائے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، مالک میں چاہتا ہوں میری امت کو معاف کر دے۔ ہر نبی کو اپنی امت پیاری تو ہوتی ہے نا، پر میرے کملی والی کو بہت پیاری تھی، اپنی ماں سیدہ طیبہ طاہرہ آمینہ کے وطن اطہر سے باہر آئے، آتے ہی سجدہ کیا، دائی شفا کہتی ہیں، میں نے کان قریب کیا تو آواز سن رہی تھی، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، مولا میری امت کو معاف کر دے، مولا میری امت کو معاف کر دے۔ آج جو امت یہ پیار کرتی ہے حضور سے، احسان نہیں کرتی، ہمارے کملی والے نے اس سے ہزاروں گنا بڑھ کے ہم سے پیار کیا ہے۔ حضور معراج پہ جاتے ہیں، رب فرماتے ہیں محبوب دوست کے پاس آتا ہے، تحفہ لیتا ہے، بتا تحفہ کیا دوں، مالک کچھ نہیں چاہیے بس میری امت کو معاف کر دے۔ حضور اپنی مزار مقدس میں جاتے ہیں، مدارج النبوت میں شیخ عبداللہ مدس دیل بھی لکھتے ہیں، حضور کے چچازاد بھائی حضرت قسم ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن عباس کے چھوٹے بھائی، اب راوی ہیں کہ جب حضور کو قبر مقدس میں اتارا گیا، میں نے چھلانگ لگا دی حضور کی قبر انور میں، دل کیا پتہ نہیں پھر ودوہا کا مکھڑا دیکھنا کب نصیب ہوگا، ایک بار آخری بار دیدار تو کر لوں۔ چہرہ مقدس سے کپڑا ہٹایا تو کیا دیکھتا ہوں، حضور کے ہونٹ مبارک ہل رہے ہیں۔ سرگودا والو، ہونٹ زندوں کے ہلتے ہیں، مردوں کے ہلا نہیں کرتے، ہونٹ ہل رہے ہیں۔ اب فرماتے ہیں میں نے کان قریب کیے، جب کان قریب ہوا تو آواز آ رہی تھی، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، مولا میری امت کو بخش دے، مولا میری امت کو بخش دے۔ حضور نے تو اپنی امت سے پیار کی حد کی ہے نا، تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا امت سے پیار، مولا میری امت کو بخش دے۔ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ، چونکہ تم میرا کلیم نبی ہے، اب نبی کی دعا میں رد تو نہیں کرتا، بخش تو دیتا ہوں، پر اپنی امت کو میرا پیغام دے دینا کہ تمہارا ہر گناہ موسیٰ کلیم اللہ کی شفاعت سے معاف کر دوں گا، اگر کسی نے میرے احمد نبی کا انکار کیا تو میں معاف نہیں کروں گا۔ سمجھیے، ہر گناہ معاف ہوتا ہے
پر حضور کے منکر کو معافی نہیں ہوتی. حضرت موسیٰ نے عرض کی مولا وہ احمد نبی ہیں کون؟ فرمایا موسیٰ وہ وہی تو ہیں جن کے صدقے میں نے تیرے باب آدم کی توبہ قبول کی, وہ وہی تو ہیں جن کے صدقے میں نے نوح علیہ السلام کی کشتی کو کنارے لگایا, وہی تو ہیں جن کے صدقے میں نے ابراہیم خلیل اللہ کی نار نمرود میں حفاظت کی, وہی تو ہیں جن کے صدقے میں نے اسماعیل ذبیح اللہ کی چھری کے نیچے حفاظت کی. حضرت موسیٰ نے عرض کی مولا اگر اتنے عظیم ہیں تو مجھے ملا دے. اللہ نے فرمایا نہیں موسیٰ تیری اور ان کی ملاقات نہیں ہو سکتی مالک. کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ تو نبی ہے اور وہ خاتم النبیین ہے, اس کے زمانے میں کوئی نبی نبی بن کے آ ہی نہیں سکتا. موسیٰ کلیم جیسا نبی نبی بن کے نہیں آ سکتا. قادیان کا کانا کہے میں نبی ہوں پھر ہم یہی سمجھے گے نا جھوٹا ہو سکتا ہے, لانتی ہو سکتا ہے, پلیت ہو سکتا ہے, نبی نہیں ہو سکتا. موسیٰ نے عرض کی مالک اگر نبی بن کے نہیں آ سکتا تو امتی بنا کے بھیج دے, امتی بنا کے بھیج دے. اللہ نے فرمایا موسیٰ نہیں تو امتی بن کے اس لیے نہیں جا سکتا کہ اس کا زمانہ بہت بعد میں ہے, تیری اتنی لمبی تو عمر نہیں ہے. ہاں تو نبی ہے, تیری خواہش کا میں ضرور اس کو پورا کروں گا اور اس طرح کے جنت میں تجھے اپنے احمد نبی سے ملا دوں گا. علماء لکھتے ہیں جنت میں انبیاء میں سے جو حضور کے سب سے زیادہ قریب ہوں گے وہ موسیٰ کلیم اللہ ہوں گے. اب یہ جتنی باتیں میں کر آیا نا یہ تب کی ہیں جب حضور نہیں آئے تھے, یہ تب کی ہیں جب حضور. اب چونکہ محفل ہے میلاد کی تو اس زمانے کی بھی بات کر لوں جب حضور آ گئے. حضور آئے نا, امام جلال الدین سیوطی الخصائص الکبریٰ میں, امام حجر مکی النعمت الکبریٰ میں, امام قاضی ابو نعیم دلائل النبوہ میں, امام ابو عبد الرحمن جوزی الوفا بتعریف احوال المصطفیٰ میں, امام قاضی ایاز مالکی شفا میں, امام ملا علی قاری المورد الروی فی مولد النبوی میں, امام نور الدین سمودی المورد الحنیہ فی مولد خیر البریہ میں, اور دیوبندی حضرات کے حکیم الامت مولوی اشرف صاحب تھانوی نشست تیب میں, مولوی نواب صدیق حسن خان بھوپالی شمامت الامریہ میں لکھتے ہیں کہ جب حضور آ گئے نا پھر کیا ہوا. بارکہ وحوش المشرق الى وحوش المغرب, مشرق کے وحشی جانور مغرب کی طرف بھاگنے لگے, مغرب کے جانور مشرق کی طرف بھاگنے لگے اور ایک دوسرے کو مبارکیں دینے لگے, مبارک ہو حضور آ گئے. تھے جانور تھے وحشی پر اتنا شعور وہ بھی رکھتے تھے مبارک ہو حضور آ گئے. اب کسی امتی کو اگر اتنا شعور نہ ہو اور وہ حضور کی آمد پہ مبارکیں دینے کی دلیل پوچھتا ہو تو پھر اس کا اپنا نصیبہ ہے, ورنہ وہ وحشی جانور ہو کے مبارکیں دیتے تھے مبارک ہو حضور آ گئے. بھائیو کائنات کا سب سے بڑا بے وقوف جانور, سب سے زیادہ بے وقوف جانور توجہ ہے. استاد اگر ناراض ہو نا تو وہ بھی کہتا ہے چل پر کھوتے آ, کہتا ہے کہ نہیں تے کھوتے دی عقل آ لے تو تے خر دماغ ہے. کہتے ہیں نا یہ جو خر ہے یہ گدے گدا ہے, خر فارسی میں گدے کو کہتے, تو خر دماغ مطلب بے وقوف ہے تو یہ گدے کے دماغ والا ہے. سب سے زیادہ بے وقوف جانور جسے تصور کیا جاتا ہے وہ گدھا ہے. اور امام نور الدین سمودی لکھتے ہیں کہ باقی تو چلو شعور والے تھے, وہ جو بے شعور گدھے تھے نا وہ بھی اس دن بھاگ رہے تھے ایک دوسرے کی طرف اور مبارکی دے رہے تھے, مبارک ہو حضور آ گئے, مبارک ہو حضور آ گئے. اللہ اکبر. 1000 سال تک روشن رہنے والا ایران کا آتش کدہ بجھ گیا. بجھا, توجہ سے سننے والی بات ہے, بجھا کسرہ ایران نے, تمام اپنے نجومی اکٹھے کیے, بتاؤ لکڑیاں موجود ہیں خشک بھی ہیں. بھائیو گفتگو ٹوٹلی آخری
دس بارہ منٹ کی ہے، لیکن سننے والی ہے اور سمجھنے والی ہے انشاءاللہ، اگر مزے سے سنی تو مزہ بھی آئے گا۔ بات بڑی قیمتی عرض کر رہا ہوں، کسرہ ایران نے نجومی بلائے، لکڑیاں بھی ہیں خشک بھی ہیں، تیل بھی موجود ہے، آگ روشن رکھنے کے تمام اسباب ہونے کے باوجود یہ کیوں بجھی؟ نجومیوں نے کہا کسرہ کیسے نہ بجھتی، حضور آ گئے۔ قیصر روم کے محل میں دراڑے پر گئیں، کنکر گرے، اپنے پادری کٹے کیے کہ میرے اتنے عالی شان محل کو یہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا قیصر تجھے بتانا مقصود تھا کہ حضور آ گئے۔ یہ پتا نہیں حضور آ گئے، حضور آ گئے، میری بات سمجھ رہے ہیں؟ آئے ہائے ہائے ہائے، بڑی قیمتی گفتگو عرض کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر، نہر فرات جو اس طرف چلتی تھی آج اس طرف چل رہی ہے، الٹا چلنا شروع ہو گئی، اوپر سب عیسائیوں کے معبد۔ اللہ کا رزق کھا کے جو اللہ کے مقابلے میں اپنے معبود کھڑے کرتے تھے، اللہ کی نعمتیں کھا کے شرک کرنے والے، ان کے معبد جب الٹی چلی نا نہر فرات، سارے کٹے ہوئے، بھائیو کیا ہوا؟ ان کا جو فادر تھا نا لارڈ، اس نے کہا اے تمہیں نہیں پتا حضور آ گئے، تمہیں نہیں پتا حضور آ گئے، اب کیونکہ حضور آ گئے تو پھر یہ اب تمہاری بدمائشی نہیں چلے گی، حضور آ گئے۔ آئے ہائے ہائے ہائے، کیسی اللہ تعالی نے عظمت دی میرے کملی والے کو۔ حضرت سیدہ خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا کے ایک پھوپھی زاد بھائی تھے جن کا نام تھا ورقہ بن نوفل، عیسائی مذہب کے بہت بڑے عالم تھے اپنے زمانے کے۔ نجاشی بادشاہ کے دربار میں گئے، نجاشی نے کہا ورقہ تو عیسائی مذہب کا بہت بڑا عالم ہے، ایک بات تو بتا کون سی؟ کہنے لگا کہ وہ جس نبی کی بشارت عیسیٰ ابن مریم نے دی تھی، وہ مبشرم برسولی یاتی من بعدی اسمہ احمد، بتا وہ حضور آ گئے؟ ورقہ نے کہا ہاں نجاشی حضور تو آ گئے۔ نجاشی نے کہا ورقہ حضور کے آنے کی تیرے پاس دلیل کیا ہے؟ اس نے کہا تو دلیل پوچھتا ہے تو سن، میں اپنے معبد میں بت کی پوجا کر رہا تھا، سحری کا ٹائم تھا، بت گرا زمین پہ اور چیخ کی آواز نکالی قد بولے دیتا نبی۔ علماء سے پوچھو مانا یہی بنتا ہے حضور آ گئے، حضور کی تشریف آوری ہو گئی، حضور کی ولادت ہو گئی، قد ولدت النبی وذلت الاملاک، حضور آ گئے، قیصر و کسریٰ جیسے بادشاہ ذلیل ہو گئے کیونکہ حضور آ گئے۔ تھا بت، تھا پتھر کا، تھا بت، تھا پتھر کا، بنا برے مقصد کے لیے تھا، پر بت ہو کہ اسے پتا ہے حضور آ گئے۔ اب کوئی چمڑی کا بت ہو میں تو کہتا ہوں وہ بت سے بھی بدتر ہے جسے یہ پتا نہ ہو کہ حضور آ گئے۔ بات سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہ؟ حضور جب کعبہ فتح ہوا نا، مکہ فتح ہوا، تو حضور بیت اللہ میں آئے، مولا علی پاک راوی ہیں، حضور کے ہاتھ میں اتنی سی لکڑی ہے، اب وہ پتھر کے بنے بت ہیں جنہیں سیسے سے پتھروں میں فٹ کیا گیا ہے، اب ان کو توڑنے کے لیے اہنی ہتھیار ضرورت تھے، پر جب حضور آئے نا بیت اللہ کے اندر، اب بیت اللہ میں رسول اللہ آئے تو کیا کیا؟ اشارہ، اللہ اکبر، اسی چھڑی کا اشارہ۔ میں کہتا ہوں انگلی کا اشارہ ہوتا تو سارے ایک ہی بار گر جاتے، چھڑی کا اشارہ کیا اور فرمایا قل یا الحق کو وضاحک الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ مولا علی فرماتے ہیں اب واللہ ہے مجھے اللہ کی قسم، جس بت کے منہ کی طرف حضور کی چھڑی کا اشارہ ہوتا تھا وہ منہ کے بل گر پڑتا تھا، جس بل کی جس بت کی پیٹ کی طرف حضور کا اشارہ ہوتا تھا وہ پیٹ کی بل گر پڑتا تھا۔ کیوں تھے بت پر جانتے تھے حضور آ گئے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری،
نعرہ سلطانیہ. روایت تو بڑی مشہور ہے، سینکڑوں بار سنا ہوگا، جب حضور آئے نہ کعبے نے سجدہ کیا، کیا نا، حضرت عبد المطلب کی روایت ہے، کعبے نے سجدہ کیا، اور کیا کدھر؟ بی بی آمنہ کے حجرے کی طرف منہ کر کے. حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں میں بھاگتا ہوا سیدہ آمنہ کے حجرے کی طرف گیا، دروازہ کٹکایا کہ ایک نیا کام ہوا ہے، اندر سے دائیہ نکلی اور مجھے مبارک دی، عبد المطلب مبارک ہو حضور آ گئے. کعبے نے بھی میلاد منایا تھا، ادھر میلاد کا منکر ہو ادھر کعبہ حج کرنے جائے تو کہ ضرورت ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ کعبہ تو میلاد والا ہے، وہاں تو اسے جانا چاہیے جو حضور کے میلاد کو سن کے جھومتا ہو جس طرح کعبہ حضور کی آمد پہ جھوما تھا. توجہ ہے. آخری بات، حضرت سیدہ حلیمہ سعدیہ حضور کی رضائی امی جان فرماتی ہیں، جب حضور کو لے کے میں کعبہ آئی نا تو میں طواف کعبہ کروا رہی ہوں حضور کو، تو کرواتے کرواتے اب میرا دل کیا کہ میں حضور کو حجر اسود کا بوسہ دوں، میں نے بس ایویں حضور کو اٹھانے کا ارادہ کیا، حجر اسود بیت اللہ کی دیوار سے باہر آیا اور لعاب مصطفیٰ پہ بوسہ لے لیا. بات سمجھ آئی کہ کوئی نہ؟ تھا پتھر پر حضور کو چوم کے بتایا کہ میرے سامنے تو جب حضور آئے میں چومنے والا، اور پھر اگر چوما تو رب نے عزت و شرف یہ عطا کیا کہ اب قیامت تک جو کعبے جاتا ہے وہ حجر اسود کو چومتا ہے، جو کعبے جاتا ہے وہ حجر اسود کو اگر نہیں چومتا تو حج قبول نہیں ہوتا. ادھر ہم چوم لیں تو یہ کہاں لکھا ہے؟ میں نے کہا ادھر ہم نام مصطفیٰ کو چومیں تو کہاں لکھا ہے، ادھر تو پتھر کو چوم لے تو جہاں مرضی لکھا ہو. میری نہیں بات سمجھ آئی بھائیو؟ حضور کی ذات سے جو پیار کرنا ہے نا وہ یہ سوچ سمجھ کے نہیں کرنا کہ انگوٹھے چوموں کہ نہ چوموں، وہ یہ سوچ کے نہیں کرنا کہ میں کتنا کروں، بس ایک عقیدہ رکھنا ہے حضور کے لیے، باقی سب آپ کو جائز ہے. حضور کو خدا نہیں کہنا، خدا کا بیٹا نہیں کہنا، خدا نہیں کہنا اور خدا کا بیٹا نہیں کہنا. اس کے بعد تو ہماری اہل سنت کے عقیدے کا اجماع ہے کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، اللہ کے بعد حضور کو جو مرضی مان لے تجھ پہ کوئی قدغن لگتا. بات سمجھ آ گئی بھائی؟ دو شعر حضور سلطان باہو قدس سدہو کی منقبت شریف کے ہوں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے مہمان صدا خان جو ہیں وہ نعت شریف پیش کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.